अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं वली मुमताज़ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको एक ऐसे वाक़े के बारे में बताने चाह रहा हूँ कि जिसको सुनने के बाद एक बात तो तय हो जाएगी और हमें बहुत अच्छी तरह से समझ भी आ जाएगी कि लालच करने वालों का अंजाम बुरा ही होता है। लालच बुरी बला है। लालच हम करके किसी और का नहीं बल्कि अपना ही नुकसान करते हैं, और ऐसा नुकसान करते हैं कि उस नुकसान के होने के बाद हम जब देखते हैं कि हमने क्या कर दिया है, हमें पछतावा होता है और फिर वो वक्त वापस नहीं आता। अब से कई साल पहले मुझे इत्तला मिली मुल्तान शहर से कि एक नौजवान की जिसकी उम्र सिर्फ 22 साल थी, ज़ीशान उसका नाम था, वो एक मरले के मकान में रहता था अपने घर वालों के साथ, और उसी मकान में वो एक सुरंग खोद रहा था। और वो सुरंग खोदते खोदते काफ़ी गहरी सुरंग खोद चुका था कि उसी में मट्टी उस पर गिरी और वो उसमें दफन हो गया। जब मुझे मामले का पता चला तो मैं मुल्तान शहर पहुंचा। मुल्तान शहर पहुंच के मैं उस इलाके में गया, और मैं यहाँ पर यह भी आपको बता दूं कि ये ख़ास मुल्तान शहर के अंदर था। मुल्तान शहर के दाएं बाएं आगे पीछे कोई गांव नहीं था। जब मैं वहाँ पर पहुँचा तो उस तारीख़ी मोहल्ले में मैं गया जो कि आम पाकिस्तान के वक्त का है, और वहाँ पर पुराने मकानात मौजूद हैं, लोग वहाँ पर रहते हैं और छोटे छोटे मकानात हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक मरले का ये मकान था। वहाँ पहुँच मैंने पहले गली में देखा कि लाइन लगी हुई है मट्टी की, और ये सारी मट्टी वो है जो घर के अंदर से रेस्क्यू वालों ने निकाली। वहाँ पहुंचकर मैंने ये जानने की कोशिश की कि ये ज़ीशान नामी लड़का अपने ही घर के अंदर सुरंग किस चक्कर में खोद रहा था, क्या वजह थी, ऐसी क्या मजबूरी थी, कोई खुदा न खास्ता इसमें कोई और तखरीब कारी का एलिमेंट तो नहीं था। तो पता ये चला कि उसको जी किसी आमिल ने कहा था कि तुम्हें ख़जाना मिलेगा, और तुम्हें जो ख़जाना मिलेगा वो तुम्हारे ही घर में दफन है, और तुम्हारे ही घर के अंदर जो कमरा है, सबसे पिछला वाला कमरा, उस कमरे में जाकर खुदाई करो तो खुदाई करते करते तुम्हें ख़जाना मिलेगा। इसमें जहाँ पर लालच वाली बात सामने आती है कि लालच करने से हम अपना कितना नुकसान कर लेते हैं, वहाँ पर यह भी वाज़ेह हो जाता है कि मैं पहले भी कई बार ये बात कह चुका हूँ कि बहुत से ढोंगी होते हैं, आमिल बने होते हैं, पीर बने होते हैं, लोगों की मासूमियत का फ़ायदा उठाते हैं, लोगों की कम तालीम का फ़ायदा उठाते हैं। लोग ये चाह रहे होते हैं कि उन्हें कुछ पता चले आगे क्या होने वाला है, तो इस चक्कर में इन लोगों के पास वो जाते हैं और वो उनको धोखा देने के लिए तैयार बैठे होते हैं। वो उन्हें धोखा देते हैं, उनको धोखा हो जाता है, और जैसा कि मैंने कहा कि नुकसान हो जाता है, और ये अपनी दुकानें चमका रहे होते हैं, लोगों से पैसे ले रहे होते हैं, लूट रहे होते हैं। वहाँ पर सही लोग भी होते हैं, लेकिन हमें सही और गलत की पहचान होनी चाहिए ना। हमें सही और गलत की पहचान ही नहीं होती, हम हर किसी को सही समझ लेते हैं। आप अगर कराची शहर भी कभी आपके जाने का इत्तेफाक हो तो वहाँ पर शहर भर में मुख्तलिफ इलाकों में दीवारों पे चौकिंग हुई होती है, लिखा होता है जी फ़लाँ आमिल बाबा ये कर दूँगा वो कर दूँगा। और जब उनसे कहा जाए कि ये जो कर देंगे ये पहले ख़ुद के लिए करके दिखाएं, तो उनसे ख़ुद के लिए नहीं हो रहा होता है, तो सारा ड्रामेबाजी होती है। लेकिन बहरहाल लोग उनके पास जाते हैं, लोगों का मानना होता है। ज़ीशान भी इसी तरह से गया, उसकी उम्र सिर्फ 22 साल थी और इतनी कुछ ज़्यादा उम्र भी नहीं थी। रिक्शा चलाता था, और रिक्शा चलाते चलाते रिक्शा चलाना भी फिर उसने आखिर में छोड़ दिया था कि जब उसको आमिल बाबा ने यह कहा था कि जी तुम्हारे ही घर के अंदर यूँ ख़जाना दफन है। मैंने वहाँ पहुँचकर जैसा कि बताया कि मैंने देखा कि गली में मट्टी थी, वो अंदर से निकली। फिर मैं मकान के अंदर दाखिल हुआ। छोटा सा तंग मकान था जिसमें से तंग सीढ़ियाँ थीं, ऐसी सीढ़ियाँ कि जिसमें से एक वक्त में एक ही शख्स ऊपर जा सकता था और एक ही उस वक्त नीचे उतर सकता, यानी कि ये नहीं कि दो बंदे बैक वक्त ऊपर नीचे और जा सकें। और नीचे एक कमरा था, फिर उसके बाद एक दरवाज़ा आता था, और फिर उसके बाद आगे एक और दरवाज़ा था। और वो जो कमरा था आखिरी वाले दरवाज़े का, वो था कि जहाँ पर ये सारी खुदाई होती रही, और ये तकरीबन 6 माह से ज़ीशान यहाँ पर ये खुदाई कर रहा था, ख़जाने की उससे तलाश थी। एक मरले का मकान, तो दीवारें भी लोगों की आपस में बिल्कुल जुड़ी हुई हैं। मैंने सोचा कि यहाँ पर ये खुदाई हो रही थी तो साथ में आस पड़ोस में किसी को पता नहीं चला। पता ये चला कि जी ये 2.5 साल पहले भी इसी तरह की कोशिश हुई थी, लेकिन तब जब वो कुछ औज़ार इस्तेमाल हुए खुदाई के लिए, तो आवाज़ें जब दाएं बाएं गईं पड़ोसियों ने एतराज़ किया, फिर पुलिस भी आई, उन्होंने माफ़ी मांगी, उन्होंने कहा जी हम ऐसा नहीं करेंगे, हमें माफ़ कर दें। फिर उसके बाद उन्होंने हिकमत अमली को तब्दील किया, और ज़ीशान ने सोचा कि इसको इस तरह से किया जाए कि किसी को पता भी ना चले और हमारा काम भी हो जाए। वहाँ पर ये जब खुदाई करता था तो सारी मट्टी निकाल के घर के अंदर ही ढेर लगाए जा रहे थे, मतलब घर की छत तक जो है वो मट्टी के ढेर ही ढेर थे। इतना ज़्यादा अंदर मट्टी जमा हो चुकी थी कि घर के अंदर दाखिल होना मुश्किल था। और रेस्क्यू वाले जब इस वाक़े के बाद वहाँ पर पहुँचे थे तो वो साथ वाले घर से आए, दीवार साथ वाले घर से तोड़ी गई उस कमरे तक की कि जहाँ पर ये खुदाई हो रही थी, और फिर वहाँ पर ये
ریسکیو والے پہنچے اور اس کمرے میں جا کر میں نے دیکھا کہ سرنگ ایسی تھی کہ اگر آپ اوپر سے کھڑے ہو کے یوں نیچے کی طرف دیکھیں تو آپ کو نظر نہیں آتا کہ یہ کہاں جا کر ختم ہو رہی ہے. میں نے ایک پتھر بھی اٹھا کے اس میں پھینکا کہ تاکہ اس کی آواز سے مجھے اندازہ ہو سکے کہ یہ سرنگ کتنی گہری ہے. تو آواز بھی ایسی کہ شروع میں تو آواز آ رہی تھی کہ جی دیواروں کو یوں دائیں بائیں لگتا ہوا، کیونکہ زیادہ چوڑائی نہیں تھی. شروع میں ایک رستہ انہوں نے بنایا کہ نیچے اترنے کے لیے، شروع میں اوپر سے جو ہے وہ جو سوراخ تھا وہ بڑا تھا، پھر آہستہ آہستہ نیچے جاتے جاتے تنگ ہوتا جاتا تھا. تو میں نے پتھر پھینکا، شروع میں دائیں اور بائیں دیواروں پر لگا، لیکن پھر اس کے بعد آواز نہیں آئی. اتنی گہری وہ نیچے سرنگ تھی. اور وہ پھر نیچے جا کے جس مقررہ گہرائی تک وہ لے کر جانا چاہتا تھا، وہ وہاں جانے کے بعد دائیں اور بائیں نکالی گئی تھی کہ جی خزانہ جو ہے وہ کہیں دائیں اور بائیں ہے. اور یہ کام اکیلے کا نہیں تھا، یہ اکیلا کام نہیں کرتا تھا، اس کی والدہ اس میں شامل تھیں جو رسی اوپر سے انہوں نے ڈالی ہوئی تھی. ایک انہوں نے راڈ سا رکھا ہوا تھا، اسے رسی باندھی ہوئی ہوتی تھی، اس رسی کی مدد سے وہ نیچے جاتا تھا. اور اسی رسی کے ساتھ ایک لائٹ کی تار بھی لٹکی ہوئی ہوتی تھی کہ جس سے لائٹ جلائی جاتی تھی کہ اس کو نیچے اندھیرے میں یہ دکھائی دے کہ وہ کہاں پر ہے، یا اوپر آنے کا اس کو مشکل نہ ہو. اور اوپر سے پھر نیچے بھی جو کوئی وہاں پہ پہرا دے رہا ہوتا تھا اس کو بھی نظر آئے کہ نیچے ذیشان کتنی گہرائی تک ہے اور خیریت سے تو ہے یا نہیں. تو یہ سارا کھدائی کا عمل 6 ماہ تک جاری رہا. اندر ہی اندر ڈھیر لگایا گیا. اور پھر اچانک اسی تلاش میں کہ مجھے خزانہ ملے گا، ذیشان پر مٹی گری اور اس سے اس کی پھر موت واقع ہوئی. میری ریسکیو والوں سے بھی بات ہوئی جو وہاں پر پھر اس آپریشن کا حصہ تھے. بڑا مشکل آپریشن تھا ڈیڈ باڈی کو باہر نکالنے کا. تو انہوں نے بتایا کہ ہم فرنٹ دروازے سے نہیں آئے تھے، ہم سائڈ سے آئے، اور ہم تقریباً کوئی 12 بار اوپر اور نیچے گئے، اور ایک ہی مرتبہ میں یہ کام ہو نہیں سکتا تھا. اور ہماری خود بھی جان بہت خطرے میں تھی اور رسکی تھا بہت زیادہ یہ آپریشن، کیونکہ نیچے جا کر جو ذیشان کے ساتھ ہوا تھا وہ ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا تھا اگر وہاں پر جو مٹی تھی وہ گر جاتی اچانک سے. تو انہوں نے بتایا کہ نیچے گئے اور نیچے جا کے پھر انہوں نے بیلچہ بڑی احتیاط سے استعمال کیا اور ریت ہٹا کر وہ دیکھتے رہے. تو اس کو ایک ریسکیو ورکر کو وہاں پر جس کا تعلق 1122 سے تھا، اس کو اس کا ہاتھ نظر آیا. اور پھر جب اس نے تھوڑا سا اور کھدائی کی تو وہ اس کو پھر اس کی باقی باڈی بھی نظر آئی، جو کہ وہاں پہ بہت زیادہ اسمیل بھی تھی. اور اس کے ہاتھ جو تھے وہ یوں رسی کے ساتھ تھے. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس نے اس وقت جب مٹی اس پر گری ہے تو وہی رسی جس کی مدد سے وہ نیچے جاتا تھا، اس نے اسی رسی کی مدد سے اوپر آنے کی کوشش کی، لیکن وہ آ نہیں سکا اور اس کی موت واقع ہوئی. تو یہ سب کس لیے ہو رہا تھا؟ یہ سب اس لیے ہو رہا تھا کہ لالچ تھا. میری بعد میں پھر حوالات میں بند ماں سے اور باپ سے بھی ملاقات ہوئی. میں نے ان سے بھی پوچھا کہ یہ سب کچھ آپ کروا رہے تھے، آپ نے کیسے ہونے دیا؟ تو انہوں نے مجھے بتایا، باپ نے کہا کہ جی میں تو کام پر چلا جاتا تھا، مجھے تو پتہ نہیں ہوتا تھا کہ پیچھے کیا ہو رہا ہے. گو کہ یہ ماننا ممکن نہیں ہے کہ جی باپ کو پتہ ہی نہ ہو کہ گھر میں کیا ہو رہا ہوتا تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر مٹی بھی تھی، مٹی کے ڈھیر لگے ہوئے تھے، ریت ہی ریت تھی. تو یہ تو ہو نہیں سکتا کہ وہ گھر میں رہتا ہو، کوئی گھر کا فرد ہو اور اس کو ان تمام باتوں کے بارے میں معلوم نہ ہو کہ ہو کیا رہا ہے. ماں کا یہ کہنا ہے کہ میں نے کئی بار اس کو منع کیا اور میں نے کئی بار اس سے کہا کہ جو تم کر رہے ہو تم غلط کر رہے ہو، تم ایسا نہیں کرو، یہ تمہارے لیے ٹھیک نہیں ہے. لیکن آگے سے ماں کا یہ کہنا ہے کہ مجھے جواب ملتا تھا کہ میرا رب مجھے دے رہا ہے تو تمہیں اس سے کیا ہے. اور یہی وجہ تھی کہ اس نے رکشہ چلانا بھی چھوڑ دیا تھا. اور یہ مکان کے جہاں پر یہ سب ہو رہا تھا، یہ مکان ان کا اپنا تھا. تقریباً کوئی 21 سال سے اس مکان میں وہ رہتے تھے، لیکن آنکھوں پہ پردہ پڑ گیا تھا. یہ اس ماں کا خود بھی یہ کہنا تھا اس واقعے کے ہو جانے کے بعد اور اپنے بیٹے کو کھو دینے کے بعد. ماں کا کہنا تھا کہ آنکھوں پر پردہ پڑ گیا تھا. تو کاش کہ یہ آنکھوں پہ پردہ نہ پڑتا، کاش کہ اس وقت یہ جہالت سے کام نہ لیتے، کاش کہ اس وقت اس ڈھونگی اس ڈرامے باز آدمی کے کہ جو اپنے آپ کو عامل کہتا تھا اس کی باتوں پر یقین نہ کرتے اور یہ کام نہ شروع کرتے تو ان کا بیٹا زندہ ہوتا. اور اس نے صرف لالچ کیا کہ مجھے خزانہ ملے گا اور میری زندگی بدل جائے گی اور ہم بہتر حالات میں رہیں گے، بہتر جگہ پہ جا کے رہنا شروع کر دیں گے، آسائشیں ہوں گی، کوئی پریشانی نہیں ہوگی. یہ تو ہم سوچتے نہیں ہیں نا کہ جی اگر ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے اور ہمیں اس بات کی پریشانی ہے کہ پیسہ کیوں نہیں ہے، تو کل کو جب پیسہ آ جائے گا تو پیسہ بھی آنے کے بعد ان لوگوں سے جا کے پوچھیں کہ جن کے پاس بہت پیسہ ہے لیکن وہ پھر بھی ڈپریشن میں زندگی جی رہے ہوتے ہیں. تو پیسہ ہر مسئلے کا حل نہیں ہوتا ہے، لیکن پھر لالچ ہے اور لالچ کی کوئی حد نہیں ہوتی ہے. اور لالچ ایسا ہوتا ہے کہ اس لالچ میں جو ہم پڑ جاتے ہیں ہم پھر تمام حدیں پار کر جایا کرتے ہیں اور اپنا نقصان کر بیٹھتے ہیں. تو ایسا ہی ذیشان نے بھی کیا اور جس کے نتیجے میں وہ اپنی زندگی گنوا بیٹھا. مجھے علی ممتاز کو جی آج کے ویڈیو لاگ سے دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.